اگلے دن آیا ہم کہا اس دروازے سے ایک جنتی آنے والا ہے, وہی صحابی انٹر ہوئے کل والے. اگلا دن آیا اس دروازے سے ایک جنتی آ رہا ہے, وہی صحابی انٹر ہوئے. تین دن ایک آدمی آتا رہا جس کو جنتی جنتی جنتی. اس مجمع میں ایک صحابی ہیں, ان کا نام ہے عبداللہ بن عمرو بن عاص. یہ تمام صحابہ میں سب سے زیادہ عبادت والے صحابی ہیں. ساری رات تہجد, سارا دن روزہ, اور 24 گھنٹے میں ایک ختم قرآن. اللہ نے اتنی طاقت دی تھی ان کو, 16 سال نہیں سوتے تھے, 16 سال روزے رکھتے, 2 روزے صرف عید بقرعید, اور 24 گھنٹے میں ایک ختم قرآن. اتنی اللہ نے طاقت دی تھی ان کو. یہ خیال آیا کہ یہ مجھ سے بھی زیادہ عبادت کرتا ہے جو اس کو جنت کی بشارت ملتی. اس کے پاس کوئی 25 گھنٹے ہیں, 26 گھنٹے ہیں, یہ کیا کرتا ہے؟ میں جا کے دیکھوں گا یہ کیا کرتا ہے. ان کے پاس پہنچ گئے, چاچا اجازت ہے 2-3 دن آپ کے پاس گزار لوں, ذرا ابا جی ناراض ہیں. ہاں ہاں پتر آؤ آؤ آؤ, بسم اللہ. اب عشاء کی نماز پڑھتے ہی انہیں جلدی سے چادر اوپر لی اور اتنا سوراخ کر کے نا دیکھنے لگے. اب ان کے جی میں تھا میں تو رات ساری نفل پڑھتا ہوں, یہ شاید ساری رات ایک ہی سجدے میں گزارتا ہوگا, یا ساری رات ایک ہی رکوع میں گزارتا ہوگا, یا میں تھوڑا بہت روتا ہوں اے ساری رات ڈھا مار کے روندا ہوئے. انہوں نے کیا کیا, وہ انصار بزرگ آئے, انہیں سرانے پہ سر رکھا, اللہم بسمک اموت و احیا, سونے کی دعا پڑھی. ابھی انتظار میں اے ہنے اٹھن گے, اے ہنے اٹھے, اے ہنے اٹھے, اے ہنے اٹھے, کردے کردے فجر دی اذان ہو گئی. بزرگ نہیں اٹھے, فجر دی اذان تے جا کے اٹھے الحمدللہ. تو پریشان ہو گئے, ایک ہی چکر وہ ساری رات ستا رہا ہے بندہ, تو جنت کتھوں لب گئی؟ اچھا یہ وہ دور ہے جب منافق بھی تہجد نہیں چھوڑتا تھا, منافق. اور ان کو تو ویسے تو تمام صحابہ جنتی ہی ہیں. سورہ حدید, کلن وعد اللہ الحسنا, اے میرے حبیب تیرے تمام صحابہ کے لیے میرا جنت کا وعدہ ہے, تیرا کوئی صحابی جہنم میں نہیں جا سکتا. ہم نے ان کی غلط, یہ نہیں کہ صحابہ معصوم تھے, ان سے غلطیاں ہوئیں, اللہ نے کہا میں معاف کر دیتا ختم. لیکن پوائنٹ آؤٹ یہ جنت ہی, یہ جنت ہی, یہ چند لوگوں کو کہا. لہٰذا وہ پریشان ہو گئے, بھائی فکر کی ہے. انہوں نے کہا اچھا ایک رات اور دیکھتا ہوں. اگلی رات آئی, عشاء پڑھتے جلد سو کر پھر یوں سوراخ کر کے لیٹ گئے. تو وہ صحابی یار کل علی طرح اللہ بسمی کا اموت و احیا, اب یہ دیکھ رہے ہیں اے ہنے اٹھے, اے ہنے اٹھے, اے ہنے نہ رونا شروع کرنا ہے, اے ہنے نہ لمبا سجدہ کرنا ہے. وہ سوری رات موجہ نال ستے اور فجر دی نماز دے پھر اٹھ بیٹھے. وہ اور پریشان ہو گئے کہ دوسری رات بھی سوتے گزار دی, جنت کے تلب گئی. نبی کی بات کو تو چیلنج ہو نہیں سکتا, وہ تو حق اور سچ ہے, پر جنت کی میں لب گئی سمجھ نہیں آ رہی. اچھا ایک رات اور دیکھوں گا. اگلی رات آئی پھر وہیں کر کے پائے گئے اور پھر وہیں جا کے سو گئے. فجر کی اذان پہ اٹھے تب کہنے لگے چاچا گل سمجھ آئی کوئی نہیں, گل تو پکی سچی ہے, تو جنت ہی ہے, اللہ نے نبی فرمایا ہے, پر تم لبی کی نہیں, تو ساری رات ستا رہ جا, تم جنت کی تو لب گئی. اس نے کہا پترا میرے کو تو یہ جڑا ویک لے اور میرے کو کیسا. اب ان کو جنتی ہونے کا تو یقین ہے جو کہ نبی کا فرمان, لیکن کیسے اور کیوں یہ نہیں سمجھ میں آ رہا. لہذا ایمان بالغیب, اللہ کے نبی نے فرما حق واپس موڑ پہ جو دروازے تک پہنچنا, کہنے کہ بدریا اور رات اندر دی گل دس, بتیجے ادھر آؤ اب تمہیں بتاتا ہوں. یہاں ہاتھ رکھا, کہنے کہ یہ جو دل ہے نا اس میں دنیا کے کسی انسان کی نفرت کوئی, میرا دل سب سے صاف. اور اللہ تعالیٰ دنیا میں جب کسی کو کوئی عزت دیتا ہے, رزق دیتا ہے, دولت دیتا ہے, مجھے کبھی حسد نہیں ہوا, مجھے خوشی ہوئی. تو اس پر عبداللہ بن عمر جو تھے نا, ان کا باڈی رسپانس کہنا تھا ہاں جی گل سمجھ آ گئی, وہ اچھل کے بولے ہاذا ہوا, بے ساخت ہاذا ہوا. چاچا گل سمجھ آ گئی, یہی ہے وہ جس نے آپ کو سوتے سوتے بھی جنتی بنا دی, کیا آپ کا دل ہے ہی سب سے صاف. بھائیو ہم لوگوں کے لیے صاف کپڑے پہنتے ہیں, بھائی مجلس میں جانا ہے کپڑے اچھے, مسجد میں جانا ہے, پارٹی میں جانا ہے کپڑے صاف. کسی کے لیے نہ ہو اپنے لیے ہم صاف کپڑے پہنتے ہیں, مجھے نہیں اچھا لگتا میں گندے کپڑے پہنوں. کھانے سے پہلے ہم آگے نیپکن
ایسے بچھاتے ہیں کہ کوئی اوپر ذرات نہ گریں، ہم آستینیں چڑھاتے ہیں کہ کوئی اوپر چیز نہ لگے، ہم اپنے لیے بے داغ لباس پسند کرتے ہیں. میرا اللہ میرا لباس تو دیکھتا نہیں، وہ کہتا مجھے بے داغ دل دے دے، اس میں کسی کی نفرت نہ ہو، اس میں کوئی گناہ کا دھبا نہ ہو. گناہ کا دھبا لگ جائے توبہ کرو معاف ہو جائے، نفرت آ جائے صاف کرو معاف ہو جائے. تو بھائیو اللہ کے نبی کی ایک سنت میں لے لوں آپ لے لیں، یہ بچے لینے ہیں بڑے لے لیں، یہ مستورات لے لیں، رب ذل جلال کی قسم دنیا میں اللہ جنت کا مزہ چکھا دے، بے حساب ہی جنت پہنچا دے. چونکہ یہ کام کرنے والے دنیا میں ہیں ہی کوئی نہیں، پردہ دار عورتیں کروڑوں مل جائیں گی، داڑھی والے کروڑوں مل جائیں گے، علماء کروڑوں مل جائیں گے، حج عمرے والے کروڑوں مل جائیں گے، ایک کروڑ کٹھے کرو اور چیک کر لو کہ زبان پہ قابو کس کو اور دل پہ قابو کس کو ہے، ایک بھی نہیں ملے گا، ایک درد سے کہہ رہا ہوں ایک بھی نہیں ملے گا. چونکہ یہ سودا مارکیٹ میں ہے نہیں، یہ آپ سودا لے لو آپ کی پرائسز اپنے آپ اللہ اپ کر دے. یہ ایک خوبصورت زندگی ہے جو میرے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پوری دنیا کو سکھا کر گئے.